السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں عارف والا سے۔ عارف والا سے ہمارے بیرو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق سیاسی اور سماجی بٹو برادری کی جانب سے پاکستان فلنگ اسٹیشن کا افتتاح کیا گیا۔ افتتاحی ربن مقامی ایم پی اے چودھری نعیم ابراہیم نے کاٹا۔ اس موقع پر مقامی دوستوں نے شرکت کی، جن میں سابق سٹی ناظم حاجی میاں محمد اکرم بٹو، میاں غلام مصطفیٰ بٹو، لیفٹیننٹ کرنل میاں ناصر محمود بٹو، سابق ممبر ایم سی میاں طاہر محمود بٹو نے کشمیر چوک میں پیٹرول پمپ کی کامیابی کے بعد اب سائیوال روڈ پر پاکستان پیٹرولیم کے نام سے آغاز کر دیا، جس میں مہمان خصوصی ممبر صوبائی اسمبلی چودھری نعیم ابراہیم نے افتتاحی ربن کاٹ کر دعا بھی کرائی۔